बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़ासरात, मैं हूं जावेद चौधरी। साहब, पिछले दिनों साबिक सदर परवेज मुशर्रफ साहब के बयानात ने पाकिस्तान में तहलका मचा दिया था और यूं महसूस होता था कि जब उन्होंने अपनी पार्टी लॉन्च की है तो डेफिनेटली पाकिस्तान की पॉलिटिक्स एक बार दाएं से बाएं और बाएं से दाएं जरूर हो गई। उनके मसलसल इंटरव्यूज आ रहे हैं, उनके मसलसल बयानात आ रहे हैं और उनकी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस पूरी दुनिया में बड़ी मशहूर हुई जिसमें उन्होंने बेशुमार पाकिस्तान के लीडर्स के ऊपर बात भी की और उन्होंने ये भी कहा कि इन लोगों ने ये गलतियां की जिसकी वजह से सदर परवेज मुशर्रफ का, यानी उन्होंने कहा कि मेरा इक़्तिदार का दौर था उसमें से ये चीजें सामने आई थी। उसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप का उन्होंने बार बार जिक्र किया और यूं भी महसूस होता था जैसे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप उनका बहुत बड़ा टारगेट है। इस दौरान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप की तरफ से कोई खास रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया। हम ये चाहते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का रद्द-ए-अमल भी सामने आए ताकि ये सारी जो पॉलिटिकल पिक्चर है वो मुकम्मल हो और लोगों के सामने आए। मेरे साथ इस वक्त तशरीफ रखते हैं मियां शहबाज शरीफ साहब, वज़ीर आला पंजाब हैं। मैं सबसे पहले मियां साहब आपको अप्रिशिएट करूंगा कि जो सैलाब में आपकी कारकर्दगी थी वो इंतहा दर्जे की बेहतर थी और लोगों को बड़ा रिलीफ मिला। और क्योंकि मीडिया के बारे में ये कहा जाता है ये हमेशा नेगेटिव चीजें जो उसको पेंट करता है, मैं सबसे पहले आपको इस चीज पे अप्रिशिएट भी करता हूं, मुबारकबाद भी पेश करता हूं। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब। दूसरा ये बताइएगा कि परवेज मुशर्रफ साहब पाकिस्तान आना चाह रहे हैं और उनका ख्याल ये है कि वो आएंगे और पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में वो बड़ा मेन रोल अदा कर सकते हैं। मेरा ख्याल है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून उन्हें जरूर वेलकम कहेगी कि वो आए और आके अपना दोबारा सियासत को संभालें। जनरल मुशर्रफ के बारे में उनके जो इल्जामात हैं, मैं उनको यही कह सकता हूं कि उनकी ये बेहिम्मती है कि आज जब वो इक़्तिदार से बाहर हैं तो तरह तरह के ऐलानात कर रहे हैं, तरह तरह के वो इल्जामात लगा रहे हैं। मैं इसके जवाब में यही कहूंगा कि जो शख्स जिसने 2 मरतबा आइन को पांव तले रूंधा हो, जिसने अदलिया को तार तार किया हो और अदलिया के जो चीफ जस्टिस उसका कोर्ट फड़वाया हो और अदलिया को ताले लगाए हों, जिसने चंद टुकड़ों के एवज बेगुनाह लोगों को शहीद करवाया हो, लाल मस्जिद का वाकया हो या कोई और इस तरह के वाकयात हैं, दिल खराश वाकयात हो, मैं समझता हूं कि ऐसे शख्स के इल्जामात को कतन कोई अहमियत नहीं देनी चाहिए। उसमें परवेज मुशर्रफ साहब ने 2 चीजें उनकी बड़ी दिलचस्पी। एक तो उन्होंने ये कहा था कि मियां नवाज शरीफ उनकी मिन्नतें कर रहे थे कि उनको छोड़ दिया जाए या मुल्क से बाहर भिजवा दिया जाए। साथ उन्होंने कहा कि शाह अब्दुल्ला ने उनकी सिफारिश की और मैंने शाह अब्दुल्ला के कहने पर आपको, यानी आपकी सारी जो खानदान है उसको जलावतन कर दिया। ये बात दुरुस्त है उनकी? मैं तो इसके बरक्स बात करूंगा कि वो मियां नवाज शरीफ की मिन्नत कर रहे थे कि कारगिल का जो उन्होंने एक बहुत बड़ा ब्लंडर किया और जो मुंतखब क़यादत थी प्राइम मिनिस्टर को एतमाद में लिए बगैर और पाकिस्तान को पूरी दुनिया में इस हवाले से उन्होंने आइसोलेट कर दिया। वो लेफ्ट एंड राइट वो मिन्नतें करवा रहे थे कि मुझे और मेरे 2-4 साथियों को आप बाहर न निकालिएगा और हम आपके साथ चलेंगे, और साथ ये भी तड़ी कि अगर आप निकालेंगे तो हम यहां पर यानी हुकूमत का बिल्कुल तख्ता कर देंगे। ये 12 अक्टूबर से पहले की बात है बिल्कुल। और आप देखिए कि उसका सबूत मुझे कहीं से और नहीं लाना। जनरल मुशर्रफ के अपने अल्फाज हैं कि अगर नवाज शरीफ मुझे ना निकालते तो वो इक़्तिदार में रहते। अच्छा, नहीं, उसके बाद जब आप लोग कैद में चले गए तो उसके बाद आपने जिलावतनी के लिए क्या उनसे रिक्वेस्ट की थी परवेज मुशर्रफ से, मियां नवाज शरीफ साहब ने या उनके किसी नुमाइंदे ने उनसे कहा कि मैं जिलावतन करती है? मेरे तो फरिश्तों को भी नहीं पता। और मैं बहरहाल शाह अब्दुल्ला का खादम हरमैन शरफैन का, मेरा खानदान भी उनका इंतहाई मशहूर है कि उन्होंने बेपनाह हमारे खानदान की वहां पर उसको बड़ी इज्जत से रखा, एहतराम से रखा और उन्होंने जद्दा में हमें महसूस नहीं होने दिया कि हम दियारे गैर वतन में हैं, और बल्कि वहां पर अल्लाह ताला का ऐसा करम कि बार बार हमें उम्रे की सादत भी नसीब होती थी और दियारे रसूल भी हाजिरी का हर वक्त मौका मिलता था। तो ये मैं समझता हूँ इस जिलावतनी में हमारी खुशनसीबी है। इस जिलावतनी में किंग अब्दुल्ला का कोई ताल्लुक था या शाह फहद का या किंग अब्दुल्ला का या उनके खानदान का कि उन्होंने कुछ आप बाहर बुलवाया जाए? अगर हम सऊदी अरब हमारा खानदान गया और मैं इसको कहता हूं कि मुशर्रफ फोर्स्ड अस इनटू एग्जाइल,
کیونکہ دیکھیے کہ نیلسن منڈیلا نے بھی کہا تھا کہ a prisoner has no voice. I mean, he's not free to say anything. تو مشرف آج جو کچھ بھی کہتا رہے، یہ قوم ایسے شخص کو جس نے پاکستان کو تباہی کے دہانے پہنچایا، جس نے پاکستان کی عزت اور وقار، دیکھیے یاد رکھیے وہ واقعہ، مشرف فرماتے تھے کہ نواز شریف سولڈ کشمیر ان لاہور ڈکلیریشن. حالانکہ لاہور ڈکلیریشن میں کشمیر کا بڑا واضح اس میں اس کا ریفرنس موجود ہے کہ تمام مسائل کو کشمیر کے ساتھ حل کیا جائے گا. واجپئی کا اور میاں نواز شریف کا جو ڈکلیریشن ہوا، اور یہ وہی واجپئی جو گئے مینار پاکستان اور وہاں پر کہا کہ پاکستان بنتے وقت ہمارے دل پر بہت گھاؤ لگے تھے، مگر آج ہم پاکستان کو دل سے تسلیم کرتے ہیں. یہ کس کی عزت تھی؟ پاکستان کے کروڑوں عوام کی. یہ کس کی عزت تھی؟ پاکستان کے منتخب حکومت کی. یہ کس کا احترام تھا؟ منتخب وزیر اعظم کا. اور پھر وہی جن مشرف جب جا کے وہاں پہ واجپئی کو ہاتھ بنانے کے لیے منتیں کی اور میز سے کراس کھٹمنڈو میں اس طرح ہاتھ بڑھایا، اور پاکستان کی اس میں کتنی توقیر اور عزت تھی وہ ہم سب جانتے ہیں. اچھا، اگر پرویز مشرف واپس آ جائیں تو پاکستان مسلم لیگ نون کا کیا موقف ہوگا؟ آپ ان کو ویلکم کہیں گے؟ آپ ان کا ٹرائل چاہیں گے؟ آپ ان کو گرفتار کریں گے؟ کیا کریں گے آپ؟ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے عوام کا یہ فیصلہ ہے کہ اگر مشرف واپس آتے ہیں، جن مشرف، اور ان کو آنا چاہیے تو ان کو ٹرائل فیس کرنا چاہیے. اور جو انہوں نے گناہ کیے ہیں اور پاکستان کی جس طرح انہوں نے بے توقیری کی اور پاکستان کو جس طرح انہوں نے بے پناہ نقصان پہنچایا، اس کا ان کو سامنا کرنا ہوگا. اگر ہمارے خلاف وہ کینگرو کورٹس بنا سکتے تھے اور مارشل لاء دور میں بے پناہ ظلم اور زیادتیاں کر سکتے تھے تو ان کے ساتھ آئین اور قانون کے مطابق انصاف تو ہونا چاہیے نا. آپ انیشیٹو لیں گے؟ پاکستان مسلم لیگ نون اس پہ پوری قوم چاہتی ہے. نہیں چاہتے تو سب ہیں، لیکن پاکستان مسلم لیگ لیکن نون انیشیٹو لے گی. یہ حکومت وقت کا یہ اس کا استحقاق ہوتا ہے. آج اگر پرائم منسٹر چاہیں تو جن مشرف کا وہ ٹرائی کے لیے کہہ سکتے ہیں. لیکن ان کا تو بڑا موقف واضح ہے میاں صاحب. پرائم منسٹر صاحب کا یہ کہنا ہے، انہوں نے آپ کو مشورہ دیا پاکستان مسلم لیگ نون کو کہ پرویز مشرف کو ان کی حالت پہ چھوڑ دیا جائے. جب وہ ان کا یہ موقف، اس کا مطلب وہ ٹرائل تو نہیں کرنا. لیکن دیکھیں نا، اگر تو میں نے تو ابھی کہا کہ اس وقت ان کی باتوں کا جواب دینے کا کوئی فائدہ نہیں، یہ وقت کا ضیاع ہے. وہ آئیں اور اپنے خلاف، ان کے خلاف مقدمات ہیں عدالت میں، وہ ان کا سامنا کریں اور عدالت میں پھر دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. اچھا یہ بتائیے، پرویز مشرف صاحب نے ایک تجویز دی ہے، انہوں نے کہا کہ فوج کا ایک آئینی کردار ہونا چاہیے پاکستان کی سیاست میں. آپ ان کے اس پوائنٹ سے اتفاق کرتے ہیں؟ یہ آئینی کردار ان کو اپنے 10 سالہ دور میں جب انہوں نے بدترین فسطائیت قائم رکھی تھی اس کو کیوں نہ یاد آیا؟ آج ان کو بار بار جمہوریت ان کی یاد ستاتی ہے اور راتوں کو ان کو نیند سے جگا دیتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کو اقتدار کھونے کا بہت دکھ ہے، اور آج ان کو چاہیے کہ وہاں پر لندن میں جہاں پر بھی ہیں اللہ اللہ کریں اور پاکستانی قوم کو اس کے حال پہ چھوڑ دیں. اچھا، ایک چیز جو آپ کے ساتھیوں کی طرف سے میاں صاحب بار بار باہر آ رہی ہے، اس میں یہ ہوتا ہے کہ فوج جب آرمی چیف ہمارے اشفاق پرویز کیانی جب بھی حکومت کے ساتھ ان کی ملاقاتیں ہوتی ہے، صدر کے ساتھ ہوتی ہے، وزیر اعظم کے ساتھ ہوتی ہے، تو آپ کی پارٹی سپلٹ ہوتی ہے. آپ کے کچھ ساتھیوں کا خیال یہ ہے کہ ان کو انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے سیاست میں. جیسے کہ جب عدلیہ کا فیصلہ ہونے لگا تھا یہ اس کا NRO کے بارے میں، تو اس وقت آرمی چیف کی ملاقات ہوئی تھی پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ اور صدر صاحب کے ساتھ. اس وقت آپ ہی کی پارٹی کے ساتھی جو تھے انہوں نے بڑے ریزینٹمنٹ کا مظاہرہ کیا. تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ ایک NRO کی ایکسٹینشن ہے جس میں ٹرائیکا نے بیٹھ کے یہ فیصلہ کیا ہے، جبکہ پارٹی کی جو مین لیڈرشپ ہے وہ اس پہ خاموش رہتی. آپ کا اصل موقف کیا ہے؟ آپ کیا چاہتے ہیں؟ دیکھیے، بات یہ ہے کہ آرمی چیف اگر پریزیڈنٹ کو ملتے ہیں یا پرائم منسٹر کو ملتے ہیں تو اس حیثیت میں کہ وہ ایک پریزیڈنٹ ہے یا پرائم منسٹر ہیں، اور اس میں ان کی پرسنل حیثیت میں نہیں بلکہ ایک آفیشیل طریقے سے ملنا، اس میں نہ کسی کو شک ہونا چاہیے. خاص طور پر جنرل کیانی کے بارے میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں اور آج پھر یہ بات میں یہ کہہ رہا ہوں اپنے ذاتی تجربے کی بنیاد پر کہ وہ ایک پروفیشنل
تھنکنگ مائنڈ ہیں، پروفیشنل سولجر ہیں، اور مشرف، جنرل ضیاء، یحییٰ خان، ایوب خان، اس ملک کے اندر 32 سال سے زیادہ انہوں نے حکومت کی. آج کے حالات جو ہیں اس کے اوپر دن رات ٹیلی ویژن پر بحث ہوتی ہے، اخبارات میں خبریں آتی ہیں، کالم چھپتے ہیں. آپ کو یہ یقین کر لینا چاہیے، میں بالکل اس بات پر بالکل کنونسڈ ہوں کہ چونکہ کیانی ایک ٹوٹلی ایک پروفیشنل سولجر ہیں، ان کا قطعاً کوئی ارادہ نہیں کہ اس ملک کے اندر خدا نخواستہ دوبارہ جمہوریت کو پامال کیا جائے اور آرمی رول لگایا جائے. اچھا، میں نے کیونکہ بریک لینی ہے میرے صاحب، بریک کے بعد میں آپ سے ایک سوال یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کس بنیاد پر اتنے یقین کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ جنرل پرویز کیانی صاحب ماشاء اللہ نہیں لگائیں گے، یا ماشاء اللہ قسم کی ایک ایسی گورنمنٹ ہے جس میں فوج، میں بتا دیتا ہوں آپ کو، اور اس میں وقفہ لوں گا وقفے کے بعد، کیونکہ یہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے. یہاں پہ لیں گے چھوٹی سی بریک کے بعد آپ بتا رہے ہیں.